मुमताज़ आलिम दीन है जनाब मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, जो रोज़ हमारे साथ ट्रांसमिशन का हिस्सा होते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक और हर दिल अज़ीज़ शख्सियत मौजूद है कि जो लाहौर से स्पेशली हमारी ट्रांसमिशन के लिए तशरीफ़ लाए, अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? ठीक है? रमज़ान आपको बहुत बहुत मुबारक हो। जी अल्लामा साहब, क्यों ना इस बात का फ़ायदा उठाया जाए कि आपकी मौजूदगी भी हो, दोनों हज़रात की, और इरफान भाई की भी मौजूदगी हो, तो फिर इरफान भाई अगर हों और फिर हम उनसे कलाम ना सुने तो ये कैसे हो सकता है? क्या कह रहे हैं? इरफान भाई, मैं चाहता हूँ कि कलाम आप सुनाएं, ताकि इब्तिदा तो हो कि आप आए हुए हैं, कि अभी हमने आपसे और भी कलाम सुनने हैं। वाह वाह। तो ये पहला कलाम हम आपकी इस तरह से। वाह माशाल्लाह। सलामत रहो फरहान, मौला आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया। और इस चैनल की जो भी कोशिशें हैं, परवरदिगार उसको अपनी बारगाह में इस माह रमज़ान के सदक़े, इसकी रहमतों के सदक़े कबूल व मकबूल फरमाए। हमदे बारी ताला से आगाज़ करना चाहूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायतिही अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। हुज़ूर, इजाज़त आपकी। जी बिस्मिल्लाह। क़िबला। ये ज़मीं जब न थी, आसमां जब न था, चांद सूरज न थे, ये जहां जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ था मगर तू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। मैं चाहूँगा कि जितने भी हमारे मेहमान हजरात यहाँ बैठे हैं और फरहान अली वारिस मिलकर मेरे साथ इस कलाम में शरीक हों, और जो भी नाजरीन इसको देख रहे हैं और जो सामीन सुन रहे हैं वो सब मिलकर मेरे साथ पढ़ें। अल्लाहू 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 अल्लाहू। चांद तारों की शाने जमाली में तू, चांद तारों की शाने जमाली में तू, सब्ज पत्तों में फूलों की डाली में तू, सब्ज पत्तों में फूलों की लाली में तू, खोशे खोशे में तू, बाली बाली में तू, टहनी टहनी में तू, डाली डाली में तू, बूटे बूटे में गुल, गुल में बू, बू में तू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। दीद किसको मयसर तेरी जात की, दीद किसको मयसर तेरी जात की, लाख मूसा ने तुझसे मुनाजात की, फिर भी तूने ना उनसे मुलाकात की, छुप के पर्दे में की जब कभी बात की। और क्या शान है मेरे मुस्तफ़ा की, और मोहम्मद से की दू बदू गुफ्तगू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फजीलत मोहम्मद के घर भेज दे। क्या कहने फरहान, मैं चाहूँगा कि ये अंतरा खुद आप पढ़ें, मेरे साथ पढ़िए। सलामत रहिए। हर फजीलत मोहम्मद के घर भेज दी थी, जो शय खूब से खूब तर भेज दी, इनके भाई को तेगे दो सर भेज दी, और मलक से फिर उसकी खबर भेज दी। लाफ
فتح کی صدا فتح کی صدا اب بھی ہے 400 اللہ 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 واہ واہ اللہ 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 واہ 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 سبحان اللہ. اور قبلہ نقشبندی صاحب یہاں بیٹھے ہیں، کرامت عباس حیدری صاحب یہاں بیٹھے ہیں. آخری یہ بند پڑھ رہا ہوں، دیکھنا فرحان. لا الہ تیری شان کیا وحدہ، لا الہ تیری شان کیا وحدہ، تو خیال و تجسس تو ہی آرزو، تو خیال و تجسس تو ہی آرزو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، تھا بھی تو ہے بھی تو، ابھی تو ہے بھی تو، ہوگا بھی تو ہی تو. واہ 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 سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. جزاک اللہ. دل چاہ رہا ہے کہ وقت جو ہے وہ یہیں ٹھہر جائے اور ہم عرفان بھائی کی آواز میں کلام سنتے ہیں. خدا آپ کی آواز میں عرفان بھائی اور تاثیر عطا فرمائے. ناظرین آج کا ہمارا موضوع ہے سلامت ناشکری. تو میں چاہوں گا علماء کرام سے رہنمائی حاصل کرنا. مفتی اقبال نقشبندی صاحب سے درخواست ہے کہ قبلہ اس پہ روشنی ڈالیے کہ انسان شکر ادا کرتا ہے تو نعمتیں ملتی ہیں. جی دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبیب الذی ترجع شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم. ماشاءاللہ. واشکروا لی ولا تکفرون، صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ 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 آج ہماری داتا صاحب کی نگری کے مہمان ہیں تو کلام بڑا اچھا پڑھا ہے. اللہ سلامت رکھے. نسبت ہو جائے تو پھر شکر ادا کرنے میں آسانی ہوتی ہے. کیا کہنا کیا کہنا. تو وشکروا لی کہ تم میرا شکر کرو، ولا تکفرون، نہ کفری وہ کفر، نہ شکری نہ کفر ہے. اگر کوئی اللہ کی، کیونکہ شکر ایک عبادت کا نام ہے، شکر اللہ کی عبادت، اور ناشکری کفر ہے. جہاں اللہ کا ذکر ہے وہاں شکر کی بات کی گئی ہے. اور سورہ سبا کے اندر اللہ رب العزت فرحان بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ شکر کرنے والے کم لوگ ہیں، اچھا، اور ناشکری کرنے والے زیادہ ہیں. ناشکری کرنے والے زیادہ ہیں. اس میں آپ مجھے اجازت دیں صرف میں 2 جملے میں بات ختم کر دیتا ہوں. حضرت ابو حازم اس کی تفصیل فرماتے ہیں کہ آنکھ کا شکر الگ ہے، اور آنکھ جہاں شکر کرتی ہے وہاں نا شکری بھی کرتی ہے. کان جہاں شکر کرتے ہیں وہاں نا شکری بھی کرتے ہیں. پیٹ جہاں پہ شکر کرتا ہے وہاں نا شکری بھی کرتا ہے. اسی طرح پاؤں جہاں پہ شکر کرتے ہیں وہاں نا شکری بھی کرتے ہیں. اللہ کی حلال نعمتوں کا شکر کرنا، یا یوں کہہ دوں کہ محسن جب کوئی نعمت دے اس نعمت کا ذکر کرو، یہ شکر ہے. اب اس کی نعمتوں کا شکر نہ کرو جس محسن نے دی ہے، یہی ناکفری ہے، یہی ناشکری ہے. اور ہر ناشکری کفر تک پہنچا دیتی ہے. وہ خود فرماتا ہے کہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر نہیں کرو گے، ناشکری کرو گے، تو ہم اپنی نعمتیں چھین لیں گے تم سے. یہ ناشکری کی سزا ہوگی. تو اسی طرح جو پہلے آپ نے، میں انشاءاللہ اگلا جو موضوع ہے اس کو بعد میں دیکھوں گا. ہاں، تاکہ ہم آپ کی بات مزید اس پہ، ظاہر ہے موضوع اتنا بڑا ہے کہ اس پہ بڑی وسیع ہے سر بھی، بہت کیونکہ ہمیں ظاہر ہے بریک پہ بھی جانا ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے، بریک پہ جانے سے پہلے میں، کیونکہ اب موضوع چھڑا ہے، تو علامہ کرامت عباس حیدری صاحب سے بھی جاننا چاہوں گا اس موضوع پہ. آپ کچھ ارشاد فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں جناب سید فرحان علی وارث صاحب، تمام عالم انسانیت کے لیے اور بالخصوص اپنے عظیم ملک پاکستان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا وبا سے ہمیں محفوظ رکھے، اور آپ کے چینل کے تمام اراکین کی اس محنت سیاح کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بڑا خوبصورت ہدیہ کلام میرے برادر عزیز جناب عرفان حیدر صاحب نے تلاوت فرمایا. میں ابھی اس سیشن میں مختصر اور پھر انشاءاللہ گفتگو ہوتی رہے گی. ایک لفظ ہے شکر، ایک لفظ ہے ناشکری. ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ شکر نام ہے اللہ کی نعمتوں کو
ادا کر کے اللہ کی بارگاہ میں قرض حسنہ ادا کرنے کا. سبحان اللہ. واہ. اور ناشکری نام ہے اللہ کی نعمت استعمال کر کے اللہ اور اس کی نعمت کے انکار کا. سبحان اللہ. میرے مولا علی علیہ السلام جناب امیر کائنات جن کے بارے میں میرے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لاکھوں درود و سلام اس پاک محمد احمد مجتبیٰ پر کہ جس کی ذات کے سامنے جناب علی علیہ السلام بھی ہاتھ باندھ کے کہیں انت سیدی و انت مولائی، آپ میرے مولا ہیں، آپ میرے سید ہیں. وہ الگ بات ہے کہ میرے رسول فرمائیں کہ یا علی انت منی و منک بمنزلت ہارون من موسیٰ، علی تم مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. صرف ایک جملہ ہدیہ کر کے میں شکر پہ آنا چاہ رہا ہوں. مجھے قسم ہے اللہ کی پاک توحید کی، میں عالم اسلام تک ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں 70 مرتبہ تاریخوں میں ملتا ہے. قبلہ مفتی اقبال نقشبندی صاحب بیٹھے ہیں کہ میرے رسول نے فرمایا ہے علی آپ مجھ جیسے ہیں، لیکن جناب علی علیہ السلام کی زبان سے آج تک یہ نہیں سنا کہ میرے علی علیہ السلام نے فرمایا ہو کہ میں نبی جیسا. واہ واہ. کیا بات جب ہے. نور علا نور، نور رسول، خون رسول، بہت حسب اچھا، رسول، بہت نسب رسول نے نہیں فرمایا کہ میں نبی جیسا ہوں. شاباش، آگے امت سمجھدار ہے. اور ایک جملہ سنیں، میرے مولا علی علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ مولا شکر کیا ہے، تو میرے مولا علی علیہ السلام وارث نہج البلاغہ اور وما ینطق عن الہوا کی زبان چوسنے والے عظیم آقا نے فرمایا کہ بندو یاد رکھنا اللہ کا عدل اور اللہ کی رحمت. پہلے یہ سوال کرو کہ اللہ کا عدل ہم پہ زیادہ حاوی ہے یا رحمت. تو سائل نے کہا مولا آپ فرمائیں. تو آپ نے کہا اگر اللہ عدل کرے تو ہم اس کے ایک وقت کا کھانا بھی کھانے کے قابل نہیں. یہ نظام کائنات میرے اللہ کے عدل سے نہیں اس کی رحمت سے چل رہا ہے. جزاک اللہ. تو شکر ایک رحمت ہے اور شکر کی بغاوت نعمتان الہی کا کفر ہے. اور کفر کی صرف یہ قسم نہیں ہے کہ آپ کلمے کے اقرار نہ کریں، آپ اللہ کی کسی نعمت کا انکار کر دیں، یہ بھی کفر ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. مفتی اقبال نقشبندی صاحب نے بہترین انداز سے ابتدا کر دی اور علامہ کرامت عباس حیدری صاحب جس انداز سے لے کر چلے. بلکہ ایک جملہ میرے ذہن میں آ رہا ہے، عرفان بھائی بھی بیٹھے ہیں، عرفان حیدر ہوں یا ساتھ قرآن درمیان علامہ عرفان حیدر عابدی صاحب ہوں، آپ کے ساتھ یہ نام بڑا جڑا ہوا اچھا لگتا ہے. سبحان اللہ. صرف ایک جملہ ہدیہ کروں گا، حیدر کا عرفان کبھی مار نہیں سکتا. عرفان کہتے ہیں عرفانیت. قیامت کے دن بھی اسی طرح جڑے رہیں. اور فرحان قبلہ آپ کی اجازت ہو تو ایک بات کہوں کہ اور ہمارے لیے تو سب سے بڑی بات یہی ہے، پروردگار نے کہا ہے کہ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. بے شک تم نعمتوں پر شکر ادا کرو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. اگر ہمیں یہی بات سمجھ میں آ جائے تو خدا کی قسم ساری زندگی آسان ہو جائے. بے شک ایسی بات ہے، بے شک. اور ناظرین ہمارا موضوع بھی یہی چلتا رہے گا کہ شکر ادا کرنے سے کیا نعمتیں ملتی ہیں اور ناشکری کرنے سے انسان پہ کتنی سختیاں آتی ہیں. دیکھتے رہیے بہرحال رحمت. مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں. کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا، بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا، خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے، خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا، کاش اے کاش اے کاش اے کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے منبر
में लगाया जाता। मक्ता कबल क्योंकि कलाम इसकी फरमाइशें बहुत होती हैं और क्योंकि मुझे जी माशाल्लाह टाइम देना इसलिए मैं इस कलाम बल्कि मैं आज ये कहना चाह रहा था मैं भी कि आप ये कलाम पढ़ें। मैं इस कलाम को ना रोज़ 2 से 3 शेर पढ़ता हूँ ताकि ये मुख्तलिफ ट्रांसलेशन में बार बार पढ़ता हूँ, फरमाइशें भी होती हैं। लेकिन मुझे आज इरफान भाई को टाइम देना है, आपको टाइम देना है, इकबाल लक्ष्मदी साहब को टाइम देना है, तो मैं चाहता हूँ कि बस आखिरी मक्ता पेश करूँ फिर आप लोगों की तरफ आऊँगा। होते उस दौर का कैसा कोई नूरो फरहान, होते उस दौर का किस्सा कोई नूरो फरहान, आज के दौर में बच्चों को पढ़ाया जाता। बहुत शुक्रिया। मेरी ये सादत की बात है कि इरफान भाई बैठे हैं, करामत अब्बास साहब बैठे हैं, मुफ्ती इकबाल लक्ष्मदी साहब बैठे हैं, आप लोग इसी हसीन अंदाज से सुनते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इकबाल लक्ष्मदी साहब आपसे दरख्वास्त है कि जो मौजू चल रहा था नाशुक्री, उसके हवाले से जनाब की नात से ही आता हूँ जी कि हज़रत हसन बिन साबित नात वो शायर हैं, दरबार रिसालत के नात खां हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए मिंबर बिछाया करते हैं। बात चल रही है शुक्र की। अगर अल्लाह ने आँख दी है तो जो आँख जमाल मुस्तफ़ा को देखे, रुख ज़ेबा मुस्तफ़ा को देखे, हालत ईमान में उसको सिहाबी रसूल कहते हैं। सुभान अल्लाह। तो हुजूर ने फरमाया कि तुमने मेरा चेहरा देखा है और हुजूर तमाम नेमतों की जान है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक। तो अल्लाह फरमाता है कि मेरी नेमतों का चर्चा करो, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। ये वो नेमत है कि तमाम नेमतों की जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। बेशक बेशक। तो अब आँख की जो आँख का शुक्र है वो ये है कि जो देखे वो भलाई बयान करे और वो हक बयान करे। तो हज़रत हसन बिन साबित ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो अर्ज करने लगे, खुलिकता मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन अन्नका कद खुलिकता कमा तशाउ। सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, आप जैसा बेऐब किसी माँ ने जना ही नहीं और आप जैसा बेऐब मेरी आंख ने आज तक देखा ही नहीं। क्या कहना हुजूर, क्या यही कहना। आंख का शुक्र है। अगर ज़ात मुस्तफ़ा मिल जाए तो फिर अपनी आंखों को वहां लगाओ, ये ना शुक्री होगी। फिर अगर तुम ना शुक्री करोगे तो बहुत बड़ा कुफर होगा। देखें, देखने वाले और भी थे, अबू जहल भी देखता रहा, अबू लहब भी देखता रहा, मगर ना उनको शुक्र नसीब हुआ और ना शुक्री पे डटे रहे तो हालत कुफर में मर गए। हम यही कहते हैं कि आज भी अल्लाह जो नेमतें दे उसका शुक्र करो, ना शुक्री की तरफ न जाओ। जो हलाल नेमतें दी हैं उसे कबूल कर लो और जो हराम से मना किया है, वमा अताकुमुर रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो मेरा पैगंबर तुम्हें दे वो कबूल कर। जो जहां से मेरा रसूल रोक दे वहां से रुक जाओ। तो रुकना जो है ये शुक्र है, ना रुकना ना शुक्री है और हर ना शुक्री कुफर तक ले जाती है। तो मैं यही समझता हूं कि हमारे मुआशरे के अंदर आज जो जरूरत है शुक्र करने की, अल्लाह की नेमतों का शुक्र करें। बात बात पे हम ना शुक्री कर देते हैं। ये इल्म, या अल्लाह उसको ऊंट क्यों दिया है और मुझे बकरी क्यों अता फरमा दी, उसको इतना बड़ा क्यों दिया है, मुझे छोटा क्यों दिया है। यानी तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए था कि जिसका मैं अहल था मुझे मिल गया है, जो मकाम मेरा था मुझे मिल गया है, जो उसका अहल था उसे मिल गया है। इसी का नाम शुक्र है और इसका नाम नाशुक्री है। क्या बात है, जज़ाकल्लाह। बल्कि मैं समझता हूँ कि अभी जिस तरह वबा फैली हुई है तो एक तरफ तो अल्लाह से मुनाजात हो रही है, अल्लाह सबको इस वबा से बचाए और जो बीमार उनको शिफा दे। लेकिन जब हम अपने घरों में हैं, हम इबादत पे ज़्यादा वक्त दे रहे हैं, अपनी फैमिली के साथ टाइम दे रहे हैं, तो मेरे ख्याल से इस पर भी हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लामा साहब आपकी तरफ आता हूँ, लेकिन सिर्फ एक बात आप लोगों की इजाज़त के साथ, आप सबकी सबक सुनाने की हैसियत से कि आप सब मुझसे बड़े हैं, जो मुझसे छोटे हैं सिर्फ उनको सबक सुनाने, उनको सिर्फ पैगाम दे रहा हूँ इन तमाम हज़रात को सबक सुनाने की हैसियत से। मेरे बड़े भाई सैयद अदनान अली जो है, अल्लाह उनको शिफा कुल्लियत फरमाए, मुझे कुछ साल पहले जो है ना उन्होंने बात बताई थी कि वही कहते हैं कि एक लिस्ट बनाओ माशाअल्लाह और उस पर लिखो कि अल्लाह ने तुम्हें क्या क्या दिया, और एक लिस्ट बनाओ कि अल्लाह ने तुम्हें क्या नहीं दिया। भाई तो मेरा दावा है
کہ جب آپ لسٹ بناؤ گے تو وہ لسٹ سب سے زیادہ ہوگی جس میں یہ نظر آئے گا کہ اللہ نے تمہیں کیا کیا دیا ہے، اور اس کی لسٹ بہت کم ہوگی کہ اللہ نے تمہیں کیا نہیں دیا۔ پھر اس پہ غور کرو کہ اللہ نے تمہیں کیوں نہیں دیا، ہو سکتا ہے تمہارے نصیب میں وہ اچھا نہ ہو، تمہارے حق میں وہ اچھا نہ ہو۔ تو اس سوچ پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے، جیسے مولا علی علیہ السلام نے ہمیں تعلیم دینے کے لیے فرمایا کہ اللہ، جیسے مولا کا قول بھی ہے کہ ویسنا تو مولا علی علیہ السلام کا جو کوئی بھی ارادہ جو ہے وہ ایسا نہیں ہے جو پورا نہ ہو، لیکن انسان کو سبق دینے کے لیے کہا ہے کہ جب میں سوچتا ہوں، چاہتا ہوں اور تو مجھے دیتا ہے تو میں خوش ہوتا ہوں کہ تو نے میری بات کو اہمیت دی، میری مرضی کو اہمیت دی، لیکن جب میں سوچتا ہوں اور تو نہیں دیتا اور زیادہ خوش، تمہیں اور زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ تو نے اپنی مرضی کو میری مرضی کو اہمیت دی۔ علامہ کرامت عباس حیدری صاحب ماشاءاللہ، جہاں میرے پیارے بھیا نے بات ختم کی اور آپ نے بڑی خوبصورت وضاحت فرما دی کہ معصوم علیہ السلام کی جو ذوات مقدسہ ہیں وہ ان چیزوں سے پاک ہوتے ہیں، جو بھی کبھی زندگی میں اپنے اللہ پر کبھی شکوہ گلا اذہان میں سوچے بھی نہ، اسے قرآن میں عصمت و معصوم کہتے ہیں۔ پہلی بات۔ دوسری بات میں ایک سوال، چونکہ اس عظیم پروگرام کا نام ہے باران رحمت، اس پر میں آج اپنی تمام مسلمانان عالم کو، بلکہ جو مسلم نہیں ہیں ان کے لیے بھی میں یہ پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں تاکہ اتنی دور سے آیا ہوں تو کچھ کہہ سکوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا نامدار پہ لاکھ حدود و کروڑ سلام اور آپ کے اعلی اطہار پہ سلام۔ آپ کو جو کہا جاتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، آج اس پر میں ایک تحفہ دینا چاہ رہا ہوں۔ بسم اللہ۔ عرفان میاں کو بھی اللہ زندگی دے اور اقبال نقشبندی صاحب کو بھی، تمام مسلمانوں نے، اور انشاءاللہ اس تحفے کے صدقے میں یہ وبا ختم ہوگی، میرا ایمان ہے، کیونکہ جب رحمت کی بات ہو پھر زحمت نہیں آتی۔ جب میرے نبی کو رحمت کی بات ہو پھر زحمت نہیں آتی۔ تو رحمت رمضان، پھر رحمت کل ایمان کے سمجھتا ہوں مولا کی بات، تو سرکار کو جو رحمت للعالمین کہا جاتا ہے، یہ آج کے عنوان سے ریلیٹڈ ہے، میں آؤٹ آف دا سبجیکٹ بات نہیں کرتا۔ کیوں کہا جاتا؟ یہ تو ہے کہ رحمت للعالمین ہے، سب کو پتا ہے، لیکن کیوں کہا گیا؟ دیکھیے اس کی ایک وجہ تسمیہ ہے، اور میں تو طالب علم ہوں، کبھی عالم ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، علماء کی خاک بردار ہوں، اور جناب علی علیہ السلام کے سلیمان کی جوتی کی اڑتی ہوئی دھول سے جو قطرہ سیماب ملتا ہے اس کا خواہش مند ہوں۔ گزارش یہ کروں گا کہ میرے آقا کو رحمت للعالمین کیوں کہا گیا؟ یہ تو صحیح ہے کہ ان کا رب العالمین ہے، لیکن آقا کو رحمت للعالمین کیوں کہا گیا؟ آدم صفی اللہ ہیں، عالمین کے لیے نہیں، نوح نجی اللہ ہیں، عالمین کے لیے نہیں، جناب ابراہیم لاکھوں سلام خلیل اللہ ہیں، عالمین کے لیے نہیں، اسماعیل ذبی اللہ ہیں، عالمین کے لیے نہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہیں مگر عالمین کے لیے نہیں، عیسیٰ روح اللہ ہے مگر عالمین کے لیے نہیں، تو آخر میرے نبی کو کیوں فرمایا گیا؟ کیونکہ اللہ کبھی جبر نہیں کرتا، میرا پاک اللہ کبھی ذاتی فیور کی بنا پر کسی کو ایبسولوٹ نہیں کرتا، بلکہ اللہ عادل بھی ہے۔ اچھا، میرے اللہ نے اپنے عین عدل کے تقاضے کے مطابق میرے نبی کو رحمت للعالمین کیوں کہا؟ سید فرحان واری صاحب، آپ کی پوری ٹرانسمیشن کو میں مولا دعا کر رہا ہوں، لیکن ایک جملہ سنیے گا عرفان حیدر صاحب اور تمام عالم مسلمین، قبلہ خصوصی آپ کے لیے اس لیے کہا گیا کہ ایک نبی کی موجودگی میں دوسرے نبی بعض اوقات موجود تھے۔ مثال کے طور پر اگر ابراہیم علیہ السلام ایز اے نبی موجود تھے تو جناب اسماعیل بھی ایز اے نبی موجود تھے، جناب یعقوب اگر نبی تھے تو جناب یوسف علیہ السلام بھی نبی تھے، یعنی بہت سی مثال ملتی ہیں۔ لیکن جب میرے رسول کا دور آیا، جناب عیسیٰ اور رسول اللہ میں ظاہری طور پر 600 سال کا فرق ہے، اور اعلان نبوت تک 640 سال کا فرق ہے، حالانکہ میرے نبی آدم سے پہلے بھی نبی ہیں، میں تاریخ کی بات کروں۔ کیا کہنے؟ یہ جو میرے نبی کو رحمت للعالمین کہا گیا، اس کی دو وجوہات۔ جب میرے نبی تھے پھر اللہ نے اور کوئی نبی نہیں بنایا، سبحان اس دور میں کوئی اور نبی رکھا ہی نہیں۔ اللہ اکبر، ذرا غور فرمائیے، کیا بات! کیوں نہیں رکھا؟ اور نبی کو عالمین کا نبی کیوں کہا؟ تاکہ جو غیر مسلم ہیں وہ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمارے عیسیٰ چوتھے آسمان پہ چلے گئے تھے، ہمارے موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ موت کا ذائقہ چکھ چکے تھے، کیونکہ ہماری حجت، ہمارا نبی موجود نہیں تھا، اس لیے جتنے گناہان کبیرہ و صغیرہ اور ناشکریاں کی ہم نے، وہ اس لیے کی کہ ہادی نہیں تھا۔ میرے اللہ نے عالمین کے لیے ہادی بنا کر میرے نبی کو کفار اور مشرکوں کی زبانیں بند کر دی۔ کیا کہنا، مگر ہاتھ جوڑ کر ادب کے ساتھ کہوں گا، جو آدم کے لیے رحمت، جو نوح کے لیے رحمت، جو عالمین کے لیے رحمت ہو، اسے جناب محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، اور جو میرے نبی
नबी के लिए भी रहमत हो, उसे जनाब फातिमा ज़हरा के सलाम क्या बात है, वाह वाह, सलामत रहिए हुजूर, वाह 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 जज़ाकल्लाह। और मेरी क्या आका कहना ज़ादी भाई, के- वाह वाह वाह। मेरी आका ज़ादी के एक जुमला है कि अल्लाह ने सारी वो नेमतें हम अहले बैत पे नाजिल कर दी हैं। रहमत की नेमत, इस्मत की नेमत, इबादत की नेमत, वहदत की नेमत, शऊर की नेमत, बंदगी की नेमत, जज़ाकल्लाह। कमाल की नेमत, तहार की नेमत, अजमत की नेमत, वाह, वाह, कुरान वाह। की नेमत, वाह, वाह, वही की वाह। नेमत, जिब्रील की नेमत, जिसके दरवाजे पर मलाइका अपने आप को आकर ये कहें कि अना खयातुल हसनैन, उस नेमत उज़मा को सैयदा कहते हैं, जज़ाकल्लाह। और सैयदा की नेमत उज़मा के इनकार को नाशुक्री कहते हैं। भाई क्या कहना सुभान भाई, अल्लाह, क्या खूबसूरत जज़ाकल्लाह। समेटा है, वाह जज़ाकल्लाह। बहुत खूबसूरत अंदाज से करामत अब्बास वाह, वाह, हैदरी वाह। साहब रहनुमाई फरमा रहे थे। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब रहनुमाई फरमा रहे थे। दोनों साहिबान जो हैं वो यकीनन ऐसे हैं। मैं क्या आप कहना? तमाम हजरात के लिए बात कहता हूँ कि आप लोग इतने अच्छे मुकर्रिर हैं और इतना अच्छा पढ़ते हैं कि ये जो मौजू हमारी ट्रांसमिशन में के वक्त इतना कम होता है, जी बिस्मिल्लाह। तो हम इसको आप तो कूजे समंदर को कूजे में समेट देते हैं, और ये बड़े अच्छे अंदाज से क्यों इरफान भाई आप इससे क्या इत्तफाक कहने, करते हैं। क्या कहने। अच्छा, जहाँ बात आती है, मैं ब्रेक की तरफ जाता हूँ, एक जुमला कहूँगा कि अगर शुक्र अदा किया जाए तो नेमतें मिलती हैं। यानी हर बंदे के अंदर अल्लाह की कोई ना कोई सिफत होती है। अगर मैं आप लोगों का शुक्रिया इस अंदाज से करूँ कि आप दोबारा फिर मुझे वक्त देंगे, क्या कहना, ये नाशुक्री का मुजाहरा हम बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर नहीं देंगे तो ना शुक्री होगी। क्या तो मैं कहने, उम्मीद वाह, करता वाह। हूँ इस शुक्रिया के साथ कि इंशाल्लाह आप क्या हमें बात दोबारा वक्त देंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं आप लोगों से। और इरफान भाई अभी हमारे साथ मौजूद हैं, अभी हम दो नात का सिलसिला भी होगा। एल्सा काजी साहिबा से भी के पास भी हम फरहान, जाएंगे। मेरी एक छोटी सी ख्वाहिश ये भी है कि क़िबला भी मौजूद रहें। अच्छा, हाँ, किबला अगर आपके पास वक्त है, कहीं जाना नहीं जी है, मैं आप अगर इसमें शुक्रगुजार हूँ अपने छोटे भाई का। अच्छा, आप इस इबादत में अगर मेरा हिस्सा हो जाए तो मुझे सलामत रहें भाई, वाह वाह वाह, करामत वाह, वाह। हैदरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, आप किबला यहाँ मुझे हैं? इजाजत देंगे। अच्छा, आपने कहीं जाना है, ठीक है, ज़रूर। इरफान भाई की फरमाइश पर, और हमारी भी ज़ाहिर है मेहमान है हमारे, तो और करामत हैदरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। एल्सा काजी साहिबा क्या बनाए, और हमारे साथ मौजूद हैं। ये महफिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजी हुई है। मारूफ नात खान, नौ खान, इरफान अज़ा, इरफान हैदर। इरफान भाई, अब क्योंकि वक्त हुआ, अब आपसे हमने बहुत सारे कलाम सुनने हैं, लेकिन ये रूहानी ग़िज़ा से पहले जो एल्सा काजी साहिबा हमारे लिए सहरी का इंतज़ाम कर रही थी, उनकी तरफ चल के ज़रा पूछ लेते हैं कि क्या बना किचन में, क्योंकि इन्होंने आज सहरी वो जो कस्टर्ड बनाया ना, उसमें टैंग भी डाला है। क्या यानी हमने पहली बार सुना है। क्यों अल्लाह, आपने कभी खाया है टैंग, कस्टर्ड टैंग में डाल के? जी बिस्मिल्लाह, आप बेहतर जानते हैं। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह। रेडी है। मैं ये एक बार रिव्यू कर दूं कि मैंने दूध बॉईल कर लिया था, उसके साथ मैंने चीनी ऐड कर दी थी, और मैंने थोड़े से पानी में कॉर्नफ्लावर को घोल लिया था। आप 2 टेबलस्पून भी ले सकते हैं। और फिर मैंने बिल्कुल एंड में डिश आउट करते वक्त इसमें टैंग ऐड किया। आप चाहें तो इस तरह स्प्रिंकल कर सकते हैं डिश आउट करते वक्त, और चाहें तो आप इसके बनाना भी लगा सकते हैं। तो बस ये मेरी डिश रेडी है, बड़ी आसान सी, बड़ी थोड़ी देर में तैयार होने वाली। तो आप इसको एल्सा enjoy कर काजी सकते साहब, हैं। ये जो कस्टर्ड आपने बनाया देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, और इंशाल्लाह उम्मीद है, क्योंकि आप अच्छा बनाती हैं, अच्छी रेसिपी बिल्कुल। बनाती हैं, टेस्ट में भी तो अच्छा हो गया ये। माशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।